نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الدين عند الله الإسلام ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين وقال النبي صلى الله عليه وسلم إن الله عز وجل بعثني رحمة للعالمين أو كما قال عليه الصلاة والسلام صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم یہ کرم کے تو ہے درون دل یہ شرف کے تو ہے رحیم جان یہ کرم کے تو ہے درون دل یہ شرف کے تو ہے رحیم جان کہ پہنچ سکے تیرے حسن تک نہ گمانی ہی نہ خیالی ہی بلغ العلا بکمالی ہی کشفت دجا بجمالی ہی حسنت جمیع خصالی ہی صلو علیہ وآلہ ہی میرے واجب الاحترام بزرگو دوستو عزیز نوجوانو اللہ تبارک و تعالی نے اس کائنات میں بے شمار مخلوقات پیدا فرمائی ہیں اور ان سب میں اشرف المخلوقات ہونے کا شرف انسان کو حاصل ہوا چنانچہ ارشاد باری ولقد کرمنا بنی آدم اس کی وضاحت کرتا ہے کہ ہم نے بنی آدم کو مکرم بنایا معزز بنایا مشرف بنایا اور انسان کو اشرف المخلوقات ہونے کا شرف عنایت کیا یہ ایمان اللہ تبارک و تعالی کی بہت بڑی نعمت ہے جس کی وجہ سے یہ انسان کو بلندی پہ پہنچا دیتا ہے اللہ تبارک و تعالی کے دربار میں کامیابی کا تم تمغہ دلا دیتا ہے اس ایمان کی وجہ سے انسان حقیقی معنی میں انسان ہوتا ہے اور یہ ایمان اللہ تبارک و تعالی اپنے چنندہ بندوں کو عطا فرمایا کرتا ہے لیکن جس کے دل میں ایمان پیوست ہو جائے اور جس کے دل کے اندر ایمان حقیقی طور پر اتر جائے پھر اس شخص کو دین سے پھرایا نہیں جا سکتا ایمان سے بے ایمان نہیں کیا جا سکتا چنانچہ میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے جب دعوت کا کام شروع کیا تو آپ نے توحید کی اسلام کی ایمان کی دعوت دی جن لوگوں نے آپ کی دعوت پر لبے کہا ان کے دلوں میں ایمان ایسا پیوست ہوا کہ ساری دنیا کا باطن مل کر بھی ان میں جنبش پیدا نہ کر سکا انہیں اپنے اس موقف سے نہ ہٹا سکا لیکن یہ بات جو کہی جاتی ہے کہ ایمان جبر سے پھیلا ہے ایمان زور سے پھیلا ہے میں رب کی قسم کھا کے کہہ سکتا ہوں ایمان جبر سے نہیں پھیلا ایمان زور سے نہیں پھیلا ایمان قوت سے نہیں پھیلا ایمان تلوار سے نہیں پھیلا ایمان زبردستی نہیں پھیلایا گیا ایمان پر مجبور نہیں کیا گیا بلکہ ہمیشہ بے ایمانی پر مجبور کیا گیا ہے دنیا کی تاریخ اس بات پر شاہد ہے جب حضرت خبیب ایمان لے کر کے آئے ہیں جب بے ایمانی کو چھوڑ کر ایمان سے وابستہ ہوئے ہیں جب مدینہ والے نبی کی تہذیب کو اپنایا ہے جب ایمان میں اپنے آپ کو داخل کیا ہے تو ظالموں نے دہتے ہوئے انگاروں پہ لٹا دیا ہے اور وہ انگارے انہی کی پیٹھ کے نیچے ٹھنڈے ہو گئے مگر دنیا جانتی ہے حضرت خباب کے دل کے اندر جو ایمان پیوست ہو چکا تھا ساری دنیا کا باطل مل کر بھی ان کے دل کے اندر ذرا بھی جنبش پیدا نہ کر سکا اور انہیں اپنے موقف سے نہ ہٹا سکا حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ دوپہر کی جلتی ریت پر لٹائے جاتے ہیں اور سینے پر پتھر کی سل رکھ دی جاتی ان کے گلے میں رسی باندھی جاتی اور گلی گلی ان کو گھسیٹا جاتا ابو فقیہ کو ان کے پاؤں میں رسی باندھ کر زمین پر گھسیٹا
گھسیٹا گیا، ان کا گلا دبایا گیا، ان کے سینے پر اتنا بھاری پتھر رکھا گیا کہ زبان نکل پڑی۔ حضرت عمار جلدی ریت کے فرش پر لٹائے جاتے ہیں اور مارے جاتے ہیں۔ حضرت زبیر کو ان کا چچا چٹائی میں لپیٹ کر ناک میں دھواں دیتا، سعید ابن زید رسیوں میں باندھ کر پیٹے جاتے، حضرت عثمان کو ان کے چچا نے رسی میں باندھ کر مارا۔ مگر بتاؤ تو صحیح، ان سب کو جو مارا جا رہا تھا، ان سب پر جو مصیبتوں کا پہاڑ توڑا جا رہا تھا، ان سب پر جو آزمائشوں کا یہ پہاڑ توڑا جا رہا تھا، آخر کس کی وجہ کیا تھی؟ آخر کس وجہ سے انہیں ستایا جا رہا تھا؟ آپ تاریخ کا مطالعہ کرنا، تاریخ کس بات کی شہادت دے گی؟ یہ سب ایمان لے کے آئے تھے، ہمیشہ بے ایمانی پر مجبور کیا گیا ہے، اور کافروں نے، مکہ کے ظالموں نے ان ایمان والوں کو بھی بے ایمانی پر مجبور کیا تھا۔ لیکن دنیا جانتی ہے ایمان ان کے دل میں ایسا پیوست ہوا تھا، انہیں میرے آقا کے خمخانے جاوید کا وہ نشہ چڑھ چکا تھا، جو نشہ چڑھنے کے بعد اترتا نہیں ہے، وہ نشہ اگر دماغ میں بس جائے پھر دنیا کی کوئی چیز اس نشے کو نہیں اتار سکتی۔ اور پھر میرے نبی کے ساتھ کیا کچھ نہیں کیا گیا، میرے نبی کے صحابہ پر کیا کچھ نہیں کیا گیا، میرے آقا کے لاوارث بیگس ساتھیوں پر پہلے انہوں نے ہاتھ چھوڑا، اور اس طرح چھوڑا کہ چیرا دستیوں کا کوئی ایسا دسی کا نہ تھا جسے انہوں نے رنگ چھوڑا۔ دہتے ہوئے کوئلوں پر زندہ کھال والی پیٹھیں، ننگی پیٹھیں لٹائی گئی، جلتی ہوئی ریت پر جانداروں کو سلایا گیا، کتے جب مر جاتے ہیں تب ان کی ٹانگوں میں رسی باندھ کر مہتر گھسیٹتے ہیں، لیکن قریش کے مہتروں میں ایسے مہتر بھی تھے جنہوں نے جیتے جاگتے آدمیوں کے گلے میں رسیاں باندھی، اور مکہ کی گلیوں میں انہیں رسیوں کے ساتھ وہ گھسیٹے گئے، گرم گتروں پر کھلے بدن کے ساتھ توڑے مار مار کر، سچ کو چھوڑ کر اور ایمان کو چھوڑ کر جھوٹ اور بے ایمانی کے لیے تڑپائے گئے، پھر ملائے گئے چٹائیوں میں باندھ کر، ناک گرا سے پیٹوں تم ایندھنوں کا دھواں پہنچایا گیا، جن پر یہ گزر رہی تھی ان کا جو کچھ امتحان تھا وہی سمجھ سکتے ہیں۔ مگر دنیا جانتی ہے کسی ایک شخص کو بھی سارا باطل نہیں ہلا سکا، کوئی ظالم نہیں ہلا سکا، سارا کفر مل کر بھی ان کے جنبش پیدا نہ کر سکا، انہیں بے ایمان نہیں کر سکا تھا، اس لیے کہ یہ ایک ایسا نشہ ہے جس انسان کو چڑھ جاتا ہے پھر ساری دنیا کی تہذیبیں اسے غلافت کا ڈھیر نظر آتی ہیں۔ اگر مدینہ والے نبی کی تہذیب کا نشہ کسی دماغ کو چڑھ جاتا ہے، رب کعبہ کی قسم، امریکہ اور یورپ کی تہذیب اس کی نظر میں غلافت کا ڈھیر نظر آتی ہے۔ اور پھر میرے آقا کے سامنے کیا کچھ نہیں کیا گیا، آپ نے سنا ہوگا کہ سنگ دل سیاہ سینہ جانچنے والوں نے پھر کیا، اس سلسلے میں کہیں رحم کھایا، جو کچھ کر سکتے تھے سب کچھ کر رہے تھے، لیکن ان کا کہیں دل دکھا، عزت پر، آبرو پر، جسم پر، جان پر حملوں کی کوئی قسم تھی جس کو انہوں نے باقی چھوڑا، یقیناً ان کے ترکش میں کوئی تیر ایسا نہ تھا جو چلنے سے رہ گیا۔ نکاحی بیٹیوں کو طلاق دلوائی گئی، سر پر خاک ڈلوائی گئی، رامے کانٹے بچھائے گئے، پشت پر لین سے بھری ہوئی نماز کی حالت میں رکھی گئی، چہرے مبارک پر بلغم تھوکا گیا، گردن مبارک میں پھندا لگایا گیا، اور آخر میں سب جانتے ہیں کہ کھانا بند کیا گیا، پانی بند کیا گیا، زندگی کے تمام ذرائع روک دیے گئے، ایک ماہ دو ماہ نہیں پورے تین ابو طالب کی گھاٹی میں اسی حال میں رہنے پر مجبور کیا گیا، خود ان کو مجبور کیا گیا، اور ان کے ساتھ بوڑھے ابو طالب اور معصوم بچے، ناتواں عورتیں جو بنی ہاشم اور چند دوسرے خاندانوں کی تھی اسی حال میں ڈالے گئے، وہی فطرت رحیمہ و رؤوفہ جو انسان تو انسان کسی جا
جانور کے دکھ کو بھی دیکھ کر تڑپ جاتی تھی، اس کے لیے آزمائش کی کیسی ہے گھڑی گھڑی تھی، کہ ننگے ننگے بچے اس لیے بل بلاتے تھے کہ ان کی ماؤں کی چابی میں دودھ نہیں ہے۔ آٹھ آٹھ دن، دس دس دن سے ان کے منہ میں اڑ کر کوئی کھیر بھی نہیں پہنچی ہے۔ کیسا سخت وقت ہے کہ پیشاب سے شراب ہو خشک چمڑے کو دھو کر بھون بھون کر ان کو کھانا پڑا، جن کے دانت میں شاید سوکھا گوشت بھی نہیں چبایا تھا، جو پتے شاید بکریاں بھی شوق سے نہ کھاتی، ان پر ہفتوں بسر کرنا پڑا۔ مصیبت کی ان چیخوں، تکلیف کی ان پکاروں میں اسی احساس فطرت تجربہ کے لیے کیسی عظیم بے چینی تھی، اس کا اندازہ وہی کر سکتے ہیں جن کے دل سے درد ہو اور جو درد والوں کے لیے اپنے اندر کوئی ٹیس رکھتے ہو۔ لیکن دنیا جانتی ہے میرے آقا بھی اپنی جگہ پہ قائم رہے، میرے صحابہ بھی اپنی جگہ پہ قائم رہے، ان کو کوئی نہیں ہلا سکا۔ ان کے صبر کا بہت امتحان لیا گیا، لیکن بے صبری کا مظاہرہ کسی نے نہیں دیکھا گیا۔ بہت تڑپایا گیا، بہت دن ملایا گیا، بہت تکلیفیں دی گئی، بہت ستایا گیا، آزمائشیں کی گئی، امتحانات ابتلاءات میں مبتلا کیا گیا، مگر میرے رب کا یہ ایمان، میرے رب پر ایمان رکھنے والا اگر مدینہ والے نبی کی تہذیب کو اپنا کر اپنے دل میں ایمان کو جگہ دیتا ہے، اپنے رب سے رشتہ جوڑ لیتا ہے، مدینہ والے نبی کی تہذیب کو اپنے دل میں لگا لیتا ہے، رب کعبہ کی قسم، پھر ساری دنیا مل کر بھی اس کے ایمان کو نہیں خرید سکتی، اس کے اپنے ایمان سے نہیں پھرا سکتی۔ اسی لیے میں کہتا ہوں کہ ایمان پر کبھی مجبور نہیں کیا گیا، بلکہ ہمیشہ بے ایمانی پر مجبور کیا گیا۔ اس کے باوجود بھی بے ایمانوں نے یہ پھیلایا کہ ایمان ہی جبر سے پھیلا، نہیں نہیں، ایمان جبر سے نہیں پھیلا، ایمان میرے آقا کے اخلاق سے پھیلا، ایمان میرے آقا کے کردار سے پھیلا، ایمان میرے آقا کی سیرت سے پھیلا، ایمان میرے آقا کی گفتار سے پھیلا، ایمان میرے آقا کے چال چلن سے پھیلا، ایمان میرے نبی کے برتاؤ سے پھیلا۔ میرے آقا کا برتاؤ ایسا تھا، کردار ایسا تھا کہ جس نے دیکھ لیا وہ جان جھڑکنے کے لیے تیار، جو ایک مرتبہ آپ کے قریب آ گیا پھر جدا ہونا ہی نہیں چاہتا تھا۔ اس لیے یہ بات اپنے ذہن میں بٹھا لے کہ ایمان تلوار سے نہیں بلکہ میرے آقا کے اخلاق سے پھیلا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو صحیح سمجھ کی توفیق و مرحمت فرمائے۔ اللہم